بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہے؟ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لائے ہیں دوپٹہ شلوار سوٹ، جو کہ بہت ہی پیارے کلرز، ڈیزائن اور سٹیچنگ میں، جو کہ یقیناً آپ کو پسند آئیں گے. اگر آپ لوگ ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو پلیز ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ہماری ویڈیو کا اینڈ تک ضرور دیکھیں. ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہماری آئیڈیاز، ہماری کلیکشن کیسی لگ رہی ہے، تاکہ ہم لوگ اور بھی فیشن سے ریلیٹڈ اچھے اچھے ویڈیوز، اچھے اچھے آئیڈیاز اور اچھے اچھے کلیکشن آپ تک پہنچاتے رہیں. اب ہماری ویڈیو کا اینڈ تک ضرور دیکھیں اور ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ آپ لوگوں تک ہماری مزید خوبصورت، اچھے اچھے اور فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز پہنچتی رہیں، جس سے سب لوگ فائدہ اٹھا سکیں. آج کی کلیکشن میں آپ دیکھ رہے ہیں، آج کی ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں کتنے پیارے کلرز اور ڈیزائنز ہیں، جو کہ یقیناً آپ کو پسند آئے گی. اس کا کلرز دیکھے کتنا پیارا اور ڈفرینٹ ہے. دوپٹے کی تو سب کو بہت ضرورت ہوتی ہے، دوپٹے کے بغیر تو سب لوگوں کا ڈریس ادھورا ہوتا ہے. اور آپ دیکھیں کتنے پیارے پیارے دوپٹے ہیں، جو کہ یقیناً آپ کو پسند آئیں گے. اگر آپ لوگوں کو پسند آ رہے ہیں تو پلیز ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ آپ لوگ بھی ہماری ویڈیوز سے، ہمارے آئیڈیاز سے فائدہ اٹھا سکیں. ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے آپ کی پسند کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ اچھے اچھے ویڈیوز اور اچھے اچھے آئیڈیاز آپ تک پہنچاتے رہیں. آج کی ویڈیو دیکھیں کتنی پیاری ہے، جو کہ یقیناً آپ کو پسند آئے. یا آپ لوگ اس میں مسمت کریں اور ہماری ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیں، ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ہمیں ہمیشہ اپنے فرینڈس کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے، جو کہ بہت ہی اچھے ہوتے ہیں. اور اب آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ ہمیں کمنٹ کریں، اور ہمیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لوگوں سے شیئر کریں، تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیوز سے، ہمارے آئیڈیاز سے فائدہ اٹھا سکیں. تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ آپ لوگوں تک ہماری مزید اچھی اور فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز پہنچتی رہیں. آج کی ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی اچھی اور خوبصورت کلیکشن ہے، جو کہ یقیناً آپ کو پسند آئے گی. اگر آپ کو پسند آ رہی ہے ہماری آئیڈیاز، ہماری ویڈیوز، تو پلیز کمنٹ کریں، اور ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں سے شیئر کریں، تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیوز سے، ہماری آئیڈیاز سے فائدہ اٹھا سکیں. پلیز ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور انشاءاللہ آپ کے لیے اور بھی اچھے اچھے اور پیاری پیاری ویڈیوز ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے رہیں گے، جو کہ یقیناً آپ کو پسند آئے گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ آپ لوگوں تک ہماری مزید خوبصورت، اچھے اچھے اور فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز پہنچتی رہیں. آج کی ویڈیو میں دیکھیں کتنے، میں آپ کو پھر سے بتا دوں ایک بار، آج کی ویڈیو میں آپ دیکھیں آپ کتنے پیارے دوپٹے ہیں، جو کہ یقیناً آپ کو پسند آئیں گے. تھینکس فار واچنگ.